صلي وسلم على الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد تبارك وسلم وصلى عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى آلك وأصحابك يا رب العالمين اللہ رب العزت اپنے خالق اور مالک کی یہ تعریف ہم ثنا اور اس کے پیارے حبیب پورے مجسم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حضور دل کی گہرائیوں سے بڑی ہی عاجزی اور محبت سے حدیہ صلات اور سلام کے بعد عزت باپ مالی مدبر جناب اشتیاق صاحب ناظم انجمن طلبہ اسلام جموں و کشمیر بہت ہی محترم جناب خواجہ صفدر امین صاحب نوری سجنل اسفائی تحریک پاکستان بہت ہی محترم ناظم حقیق احمد صاحب رضا صدر المصفیٰ ویلفیئر سوسائٹی مظفر آباد بہت ہی محترم جناب مرزا احمد صاحب قادری فائنانس سیکرٹری اسفائی تحریک المصفیٰ ویلفیئر سوسائٹی مظفر آباد ناظم پنجاب اقبال صاحب واجد شافی صاحب جدید صاحب سید رمضانی صاحب اور بہت ہی محترم میرے انجمن طلبہ صاحب کے قابل قدر دوستوں ساتھی بھائی عزیزوں بڑے عرصے کے بعد آج پھر نوجوان آوازوں جیبے داد پہ جذبوں اور زندہ دھڑکنوں کے امین انجمن طلبہ اسلام پہ راضیوں سے ہم پرام ہونے کا شرف مل رہا ہے عزیز نے جو کچھ میرے بارے میں کہا میں اس کو ان کا حسن زن کہتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ کریم ان کی نیک تمناؤں کو میرے حق میں دعا بنا کے پور فرما لے اور مجھے وہ اوصاف عطا کر دے جو میرے بارے میں عزیز رکھتے ہیں میرے دوستوں میرے ساتھیوں انجمن طلبہ اسلام کو میں نے ہمیشہ اپنی فکری ماں کہا ہے انجمن طلبہ اسلام ہماری مادر فکری ہے مادر فکری یوں ہے اس نے ہمیں ہمارا شعور دیا ہمارے ایمان سے ہماری وابستگی اپنے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کرم سے شعوری وابستگی جو ہے ویسے ہر مومن وابستہ ہے وہ مومن مومن نہیں ہے جو دامن رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ نہیں ہے مگر شعور کسی کو ہے اس وابستگی اور تعلق کا شعور ہمیں جو عطا کیا ہے وہ مادر فکری انجمن طلبہ اسلام نے عطا کیا ہے آپ خود سوچیں کہ جس ماحول میں لوگ خاص طور پہ نوجوانوں کو اچک لے جاتے ہوں اور لیڈرشپ کی جگہ چون اور میڈیا کا زور اور سیاسی رہنماؤں کے سیاسی منصب ان کی سیاسی عزت ان کے سیاسی عہدے یہ سارے نوجوانوں کو متاثر کرتے ہوں اور کوئی صدر کے لیے کوئی وزیر اعظم کے لیے کوئی گورنر کے لیے کوئی ایم ایل اے کے لیے کوئی ایم پی اے کے لیے اپنے تعلقات مضبوط بنانے کے لیے مصروف ہوں اور ہم نے دیکھا کہ کوئی بے نظیر کی تصویر سینے میں لگا پھرتا ہے کوئی نواز شریف تصویر سینے میں لگا پھرتا ہے کوئی مجاہد اقبال کا دیوانہ ہے ہم کسی سے بھی تنقید کیے بغیر ہم یہ کہتے ہیں جس نے جس کے لیے اپنی محبت وقف کی ہیں وہ اس کو سلامت وہ اس کے لیے رہے مگر ہم وہ ہیں انہوں نے اپنے دل کی ساری دھڑکنیں اپنے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے لیے قربان کر دیے ایوان حکومت کی غلام مقدسوں کی رونقیں مبارک ہوں یا ان کو اپوزیشن کے بینچوں میں بیٹھ کر بینچ بجانے والے لوگوں کی محبتیں مبارک ہوں مگر ہم وہ ہیں جو کوچہ مصطفیٰ کریم سرزم میں پھر چکے ہیں ہم وہ ہیں کہ جن کی دھڑکنیں آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا جب دل ہم جب پڑھتے تھے تو یہ لوگ اور ڈوب کی آواز آتی ہے ہم کہتے ہیں کہ یہ دھڑکن جو ہے دھڑکن دھڑکن یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی کہتی ہے انجمن طلبہ اسلام کا ہر دھڑکن جو ہے وہ کیسا ہی کیوں نہ ہو مگر اس کا سینہ جو ہے وہ آقا مولا محمد رسول اللہ
وسلم کی محبت سے سرشار ہے. اللہ کریم آپ سب کی یہ محبتیں قبول فرمائے. اور اس میں جو شعوری بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی اس فکر کو لمحاتی میں سمجھیے, اپنی اس فکر کو جز وقتی میں سمجھیے. یہ سودا صرف جوانی کے تم تو تیز اور پرشور دور کا نہیں ہے, بلکہ ماں کی مد سے لے کر لہر تک, بلکہ نہیں مجھے کہنے دیجئے لہر کے اس پار تک, مجھے کہنے دیجئے لہر کے اس پار حشر کے میدان تک. ہماری پہچان جو ہے آقا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حشر میں غلام احمد مختار یوں پہچانے جائیں گے کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ, غلام احمد مختار یوں پہچانے جائیں گے کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ. قبر میں لوگ پریشان ہیں, سوال ہوں گے, جواب ہوں گے, کیا جواب دیں گے, کیسے جواب دیں گے. اور ہمیں انجمن طلبہ سے ہماری فکری ماں نے بتایا, تم گھبرا نہیں جب ان کے نکیل آئے اور تم سے پوچھیں کہ تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کیا ہے, اور تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو, تم کہہ دینا اس سے کیا پوچھتے ہو, مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے. ہم تو مر رہے ہی اس لیے ہیں کہ یہاں بدعا کے چہرے کی تابانیاں ہمارے قبروں کو منور کرے گی. ہم مرنا مرتے کس لیے, ہمارا مرنا ہی اس لیے ہے. ہم تو انتظار کیا کرتے تھے اس مقدس لمحے کا, اسرائیل آئیں گے اپنا کام کریں گے, ہماری روح کو اٹھائیں گے, اور جیسے ہی لحد میں ہمیں رکھا جائے گا آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دینار ہمیں ہو جائے گا. اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے, لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے, لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے. آپ کو یہ وابستگیاں مبارک ہوں, آپ کا یہ مشن رسول العین عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ایک آفاقی اور کائناتی رسول العین ہے. اس کی حدود جو ہیں یہ مظفر آباد شہر, جموں و کشمیر اسٹیٹ, یا پاکستان, یا پورے دنیا تک نہیں ہے, بلکہ پورے کائنات میں آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غلامی کے زمزمے گونج رہے ہیں. کائنات کا کوئی ذرہ ایسا نہیں ہے جو آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور محبت سے بیگانہ ہو. سیدی مرشدی یا نبی یا نبی, سیدی مرشدی یا نبی یا نبی, میرے ساتھ چلیے مظفر آباد کو یہیں چھوڑیے, 2003 کو یہیں چھوڑیے, آئیے تاریخ کے جھرنکوں سے ماحول کے صفحات کو لٹتے ہوئے اقبال کی زبان میں لوٹ پیچھے کی طرف, اگر دشے ایام تو ہاں دکھاتے تھے وہ صبح شام تو, خوشاب دور کہ تہبہ مقام تھا اس کا, اور خوشاب دور کہ دیدار عام تھا اس کا. آئیے میں آپ کو اس دور میں لے چلوں جب اس کا دیدار عام تھا, جب محبوبِ رب کائنات کا دیدار عام تھا, اور بدعا کا چہرہ تابانیہ پڑھتے ہوئے لوگوں کے قلب و روح کو منور کیا کرتا تھا. آئیے یہ مدینہ منورہ ہے, ایک وادی ہے, ایک انصاری ہے, اس کا اونٹ ہے بابلا ہو گیا ہے, بلا وہ حرکت انگیز ہو گیا ہے, کاٹتا ہے قابو میں نہیں آتا ہے, بھاگتا ہے, سب پریشان ہیں. آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, سرکار جب تشریف لے گئے, سرکار کیا تشریف لے گئے کہ اون جو تھا وہ اپنی گردن جھکائے ہوئے, اپنے کان جھکائے ہوئے سرکار رحمت مال صلی اللہ علیہ وسلم قدم میں آ جاتا ہے, اپنی پیشانی رکھ دیتا ہے وہاں پر, اور آپ کان سے پکڑ کے اس کے گلے میں رسی ڈال کے اس کے بالک سپورٹ کر دیتے ہیں. تو فرماتے ہیں مجھے اس رب کی قسم ہے جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد کی جان ہے, انسانوں اور جنوں کے سوا کائنات کی کوئی شے نہیں ہے جو یہ نہ جانتی ہو کہ میں اللہ کا نبی ہوں. یہ اونٹ کیا ہے؟ میں نے کہا پوری کائنات میں آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان کی محبت کا یہ حیوان ہے. آپ نے پڑھا نہیں, آپ نے سنا نہیں, ابو جہل جب اپنی مٹھی میں بند کنکریاں لے کے آیا تو پوچھا کہ میری مٹھی میں کیا ہے, فرمایا میں کہوں یا وہ کہے کہ تیری مٹھی بند ہے, حکم ہوا تو بے زبان بے جان سنگریزوں کو زبان مل گئی, دھڑکنیں مل گئی, زندگی مل گئی, اور بے جان پتھر بول پڑے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پتھر ہیں بے جان ہیں مگر بولتے ہیں. اور پھر مسجد نبوی کا وہ سوکھا تنا جسے اس طرح نانا کہتے ہیں, جب ممبر نہیں بنا تھا باس کہنے کے لیے, لکڑی کا کھجور کا سوکھا ہوا ٹنڈ مون سا ایک لکڑی کا تانا کھڑا تھا وہاں پہ, آپ اس پہ اپنا دست رحمت رکھتے
وہ اس پہ دست شفقت رکھ کے آپ بات سنوایا کرتے. جب لوگ زیادہ ہوتے مسجد نبوی میں اور دور تک لوگ بیٹھ لگے تو ضرورت محسوس ہوئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ونڈو بنا جائے, ذرا آپ اونچے کھڑے ہوں اور لوگ سب جو ہیں اپنی پیاسی اپنی نگاہوں کے جو خالی دیدار سے جو پیاسے کشکول ہیں ان کو سرکار کے شرف دیدار سے لوگ بھر لیں. ممبر بنایا گیا جس روز آپ نے اس لکڑی کے سوکھے تنے کو چھوڑا اور ممبر پہ جب آپ روز ہوئے تو صحابہ کرام نے مسجد نبوی میں آپ کو پکا اور چیخوں پکار کی آواز سنی, ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی بڑا ہی غمگین دل دوست چیخیں مار رہا ہے اور رو رہا پلک رہا ہے. کسی کو پتا نہ چلا یہ باتیں کہاں سے آ رہی ہیں, مگر جن کے لیے وہ رو رہا تھا ان کو تو خبر تھی کہ کون رو رہا ہے میرے لیے. سرکار رحمت اللہ علیہ وسلم اپنے ممبر سے نیچے تشریف فرما ہوئے آگے بڑھے اور آپ نے اپنا دست کرم اس لکڑی کے سوکھے تنے میں بے جان تنے میں رکھا, اس کو گویا اس کی بے قراریوں کو کرارا گیا, گویا اس کی پریشانی کم ہو گئی. اور آپ نے پوچھا تو کیوں رویا ہے, تو پتا ہے اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پہلے آپ میرے قریب ہوتے تھے, میرے پاس جلوہ فرما ہوتے تھے, آپ کا دست کرم اس کا لمس مبارک مجھے میسر ہوتا تھا, مگر اب آپ مجھ سے دور ہو گئے ہیں اور آپ ممبر پہ چلے گئے ہیں تو آپ کی جدائی نے مجھے رلا دیا ہے. کتنے دور ہوئے ہیں, کچھ بالش کا فاصلہ ہے, یہ ممبر ہے اور یہ اتنا ہے, مگر لکڑی کا بے جان تنا بھی اتنا شعور محبت رکھتا ہے, اتنا شعور عشق رسول رکھتا ہے کہ وہ چند بالش کا فاصلہ برداشت نہیں کرتا ہے اور رو پڑا ہے. مگر آقا بھی ایسے قریب ہیں, فرماتے ہیں تو بتا اگر تو چاہے تو ابھی بلکہ باہر آ جائے, تیری شاخیں نکل آئیں, تیرے پتے نکل آئیں, صبردار ہو جائے, اور اگر تو چاہے تو مجھے ایک جنت کے باغات کا ایک درخت بنا دی جائے اور تیرے پھلوں کو جنتی لوگ کھائیں. تو اس نے جنت کا درخت بننا قبول کیا اور سرکار رحمۃ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو وہیں دفن کر دیا گیا. اور ابھی بھی آپ چاہیں درخت جنت میں اس کا استم جو ہے ستون ملتا ہے اس کا. تو میں نے کہا پوری کائنات میں سرکار کی غلامی اور محبت کا زمزمہ گونج رہا ہے. پھر آپ نے سنا نہیں کہ آسمان کے چاند کو جب آپ نے اشارہ کیا تھا تو آپ کی انگلی کے ایک اشارے سے آسمان کا چاند دو ٹکڑے ہو کے آپ کے قدموں میں حاضر ہو گیا تھا. کیا آپ نے سنا نہیں کہ سورج جب ڈوب چلا تھا اور ڈوبتے سورج کو آپ نے اشارہ کیا تھا تو ایسے جیسے کسی بھاگتے ہوئے گھوڑے کو اس کی سلام پکڑے کو کھینچ لیتا ہے, آپ نے اشارہ فرمایا ڈوبتا سورج واپس لوٹایا تو بڑا اثر کا قائم ہو گیا. یہ کیا ہے, کس نے بتایا ان چیزوں کو, پتھروں کو, درختوں کو, چاند کو, سورج کو, ان سب سے بتایا؟ وہ اللہ ہے جس نے ساری کائنات کا محبوب ان کو بنا کے بھیجا ہے, ساری کائنات کا رسول ان کو بنا کے بھیجا ہے. اور پھر سب سے بڑھ کے میں اپنی بات کو سمیٹ میں لے آؤں کہ مخلوقات ایک طرف, انسان ایک طرف, جن ایک طرف, فرشتے ایک طرف. ہاں فرشتے بھی آپ کی رحمت کی تمنائی ہیں, پر جبریل امین جو ہیں وہ آپ سے حاجت رکھتے ہیں. معراج کی رات یہ تو کہا تھا ہاں یا رسول اللہ میری آپ سے حاجت ہے, اور حاجت یہ ہے کہ جب قیامت کے دن آپ کی امت گزرنے لگے تو مجھے یہ ساتھ بخشی جائے کہ جبریل امین ملائکہ کے استاد کے پر ہوں اور آپ کی امت قدم ہو وہاں سے گزرے. حالت لگا نا کہ جبریل پر بجائیں تو پر کو خبر نہ ہو, پل سے گزارو ایسے کہ راہ گزر کو خبر نہ ہو, اور جبریل پر بجائے بھی پر کو خبر نہ ہو. بخش اور ایمان خیز ہے کہ یہ دن اور رات کو کیا پورے یاد بیت جائے تب یہ پیدا نہیں ہوتا ہے. تمہیں آگے 3 بجے المستقر شاڑی کے پرانے پہنچنا ہے, اسی اپنی بات کو میں سمیٹوں گا جو میں نے یہ کہا کہ کائنات میں ہر طرف سرکار کی محبت کا ترجمہ گونج رہا ہے. تو میں نے سب مخلوقات کا نام لیا, نبات جمادات, جو پتھر جمادات ہیں, درخت نباتات ہیں, حیوانات ہیں, پھر انسان ہیں, پھر جن ہیں, پھر فرشتے ہیں, سارے کے سارے جو ہیں واقعہ اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے ہیں. اور پھر میں کیوں نہ کہوں کہ مخلوق کیا ہے, مخلوق کیا بیچتی ہے, مخلوق کیا توقیر رکھتی ہے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے سامنے, جب اس مخلوق کا خالق جو ہے وہ خود اپنے رسول کو اپنا محبوب کہتا ہے.
فرماتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اب یہ فرماتے ہیں لوگوں سے تو دعوی توحید کرتے ہیں اور یہ دعویٰ کرتے ہیں ہم اللہ کے محب ہیں, اسے کہو تمہارا دعویٰ محبت الہ ہمارے دربار میں کوئی فخر نہیں لگتا ہے جب تک تمہارے گلے میں غلامی رسول کا پٹا نہیں ہے. حبیب یہ میرے بن کے آ رہے ہیں مگر میں تو نے اپنا تب بناؤں جب یہ تیرے بن کے آئے. یہ توحید کے بڑے دعوے کرتے ہیں, یہ توحید کے بڑے دعوے کرتے ہیں, یہ میری محبت الہ کے بڑے دعوے کرتے ہیں مگر انہیں سنا دو کہ فتح بھی ہوں نہیں, یہ تیری غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈال کے رکھے, ان کی پیشانی میں مجھے چہروں پہ تیری سنت کا نور چمکتا رہے, جب یہ تیری غلامی کریں گے پھر کیا ہوگا. پہلے یہ میرے محب بن کے آئے تھے, جب یہ تیرے غلام بن کے آئیں گے پھر صرف میرے محبوب نہیں ہوں گے جبکم اللہ تو میں ہمیں اپنا محبوب بنا لوں گا. صرف ہمارا رسول اللہ کے محبوب نہیں ہے بلکہ ان کی محبوبیت کے صدقے میں اللہ کریم نے ان کے غلاموں کو بھی اپنا محبوب بنا لیا ہے. کتنا عالی وقار محبوب ہے ہمارا, کتنا بلند رتبہ محبوب ادا کیا اللہ نے ہمیں کہ جو اس کا غلام ہو گیا اللہ نے اس کو بھی اپنا محبوب بنا لیا. تو انجمن طلبہ اسلام کتنی عظیم تنظیم ہے, تحریک ہے, قافلہ ہے جس نے ایسا سچا سچا ارفع اور اعلیٰ مقصد ہمیں دے دیا ہے کہ ہم غلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم رہیں اور جب تک جئیں غلام مصطفیٰ بن کے جئیں, مرے تو ان کے نام پہ ہمارا جب اس تن سے روح جدا ہو تو زبان پہ نغمہ لا الہ ہو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس صحابی کی طرح جو جنگ میں زخمی ہو گئے تھے اور جان کمزور پڑ رہی تھی, بدن سے خون نچڑ رہا تھا, زخموں سے لہو لہو تھے مگر وہ اپنے نچڑتے لہو کے ساتھ اور اپنے کٹے بھرے جسم اپنے ٹھنڈے ہوتے جسم کے ساتھ اپنے آپ گھسیٹ رہے تھے, اور گھسیٹتے گھسیٹتے کہاں جا رہے تھے, آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدموں جا رہے تھے. اور وہ سرکار قدموں پر پہنچتے ہیں, لوگ تو اس بات پہ بحث کرتے ہیں کہ سرکار کے نام کیسے چنتے ہیں, آؤ بتاؤں ایمان کیسے کہتے ہیں. آقا مولا محمد رسول اللہ غلام اپنے زخمی جسم کو گھسیٹتے ہوئے سرکار قدم لاتا ہے اور اپنے جو زخمی ہونٹ ہیں وہ اپنے آقا کے قدموں میں رکھ دیتا ہے, اپنے آقا کے قدموں میں رکھ دیتا ہے اور پھر کہتا ہے, کیا کہتا ہے, فست رب الکعبہ, مجھے رب الکعبہ کی قسم ہے اب جب مرتے ہوئے میں نے اپنے آقا کے قدموں کو چوم لیا ہے تو میں آج کامیاب ہوا ہوں. کامیاب تو تب بھی تھا اگر وہ میدان جہاد میں شہید ہو جاتا, مگر اس نے کہا ہاں یہ بھی کامیابی ہے, مگر کامیابی کا حسن یہ ہے کہ محب کی جان اپنے محبوب قدم کو چومتے ہوئے نکلے. دعا فرماؤ اللہ کریم ہم سب کو یہ گرمیاں اتنا اپنے جس بھی عطا فرمائے اور ہمارے آقا ہمیں قبول فرمائے, ہمارے آقا ہمیں قبول فرمائے, کسی کو بینظیر قبول کرے, کسی کو نواز شریف قبول کرے, کسی کو سردار سکندر قبول کرے, کسی کو سردار بیون قبول کرے, مگر ہمیں ہمارے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما لے. ہماری زندگی جو ہے یہ نام کی برکتیں ہیں. مگر میں آپ سے کہوں گا کہ محبت اپنی خاص پہچان رکھتی ہے, محبت اپنا رنگ رکھتی ہے, محبت اپنا غائب رکھتی ہے, محبت اپنا ذائقہ رکھتی ہے, محبت اپنے انداز رکھتی ہے, محبت اپنے طریقے رکھتی ہے, محبت اپنی رسمیں رکھتی ہے. تو جو یہ سچی محبت جو ہے اس کا رنگ اس کا غائب اس کے طریقے اس کی رسمیں سراپا اعتاد ہے. اور فی الواقع اللہ نے آپ کو یہ نور دے دیا ہے, اب اس نور کو ظاہر نہیں کیجیے, سرکار کی سنت کو دیکھ جائیے اور اس گمر کر جائیے. اگر ہماری زندگی آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری میں گزر جائے تو یہ بڑی کامیابی ہے, بلکہ یہی کامیابی ہے. اب میں اپنی بات کو تھوڑا گریز دوں گا اور اختتام کی طرف لے جاؤں گا کہ انجمن طلبہ اسلام کی اس اعلیٰ اور ارفع اسماعیل کے لیے جو لوگ کام کرتے ہیں, آپ کام کرتے رہیے, ان شاء اللہ کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی. مگر اس کے ساتھ ایک اور آپ کو کام کا فکر دینا چاہتا ہوں, اپنی فیملی میں اگر آپ دیکھیں, رشتے داروں میں اگر آپ دیکھیں, اپنے محلے میں اگر آپ دیکھیں, اپنے شہر میں اگر آپ دیکھیں اور پورے ملک میں اگر آپ دیکھیں, تو وہ خاندان ترقی کرتا ہے جس خاندان میں کچھ لوگ زیادہ پڑھ لکھ جاتے ہیں. وہ خاندان باقی رشتے داروں سے, کسی کا کوئی جج لگ گیا, کسی کا کوئی ایس پی لگ گیا, کوئی ڈاکٹر بن گیا, جنہوں نے اسے پڑھا تو لگا نا, وہ جس طرح جتنا جتنا کسی نے پڑھا کوئی عالم فاضل بن گیا. یہ ساری باتیں عزت کس میں ہے, تعلیم میں, ترقی میں, علم حاصل کرنے میں. سب سے پہلا پیغام جو آپ کے محبوب میرے محبوب
آپ کے میرے خالق کے محبوب اور محبوب کائنات آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے تھے. ان کا نام کیا تھا؟ اقرا بسم رب کل کرم. پہلا پیغام پڑھیے. گویا یہ آپ کے ذریعے پوری امت کو یہ پیغام تھا کہ پڑھنے میں تمہارا نجات ہے, پڑھنے میں تمہاری بقا ہے, پڑھنے میں تمہارا استحکام ہے, پڑھنے میں تمہاری کامیابی ہے. تو اس لیے انجمن طلبہ اسلام کا جو کارکن چاہے کہ اس کو عزت ملے, اس کو چاہیے کہ وہ تھرڈ ڈویژن نہیں بلکہ فرسٹ ڈویژن میں پاس ہو. فرسٹ ڈویژن نہیں بلکہ جتنے ریکارڈ ضلع میں, ڈویژن میں, صوبے میں, اسٹیٹ میں, کشمیر میں, پاکستان میں جو ریکارڈ ہولڈر لوگ ہوں وہ انجمن طلبہ اسلام کے ہونے چاہیے. آپ میں جتنے ساتھی ہیں اگر آپ لائق ہیں تو جو آپ کے جونیئر ہیں ان کے استاد بن جائیے, اگر خدا نہ خواستہ آپ کی اتنی سائز کم ہے تو جو آپ سے لائق کارکن ہے اس کے شاگرد بن جائیے. دونوں صورتیں ہیں, اگر آپ لائق ہیں تو دوسرے کارکن کے استاد بن جائیے, انہیں لائق کیجیے. اگر آپ کم صلاحیت ہیں تو کسی اچھے کارکن کے شاگرد بن جائیے. تو مجھے بتائیے علمی میدان میں کوشش کیجیے, ترقی کیجیے. آج پورا یورپ جو ترقی پہ ہے, عروج پہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی عورتوں کی ننگی ٹانگیں اور ان کے کٹے بال اور ان کے نیم اڑیا نہیں بلکہ اڑیا بدن اور ان کے نشے میں دھت ان کی آوازیں اور تھرکتے موسیقی میں تھرکتے ان کے بدن اور ان کے مارے سارے خرافات جو ہیں, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی ترقی کا لالچ میں ہے؟ ہمیں دھوکہ ہوا ہے, ان کی ترقی کا لالچ میں نہیں ہے. ان کی ترقی کا راز ان کی دانشگاہ, ان کی آبادی ہے, ان کی یونیورسٹیوں کا حسن ہے, ان کی یونیورسٹیوں کی محنت ہے, ان کے اساتذہ کی لگن ہے, ان کے طلبہ کی علم کے ساتھ لگن ہے, سجو ہے. میں نے نہیں دیکھا, میں وہاں لیکچر دینے گیا ہوں یونیورسٹیوں میں اور ان کے کالجوں میں, میں نے کسی بھی جگہ کسی کالج میں یونیورسٹی میں ہمارا بچوں کی ٹولیاں کب بازی کرتی نہیں دیکھی. میں نے کسی یونیورسٹی میں طلبہ کا اپنے استادوں کا دل بار کرتے نہیں دیکھا. میں نے کسی کالج میں پڑھنے کے ٹائم میں انہیں کوئی اور کام کرتے نہیں دیکھا. جو طالب علم ہے وہ طالب علم ہے اور خوب پڑھتا ہے, خوب محنت کرتا ہے. تو آج کے اس پیغام میں میں انجمن طلبہ اسلام کے ہر ساتھی کو یہ دعوت دینا چاہتا ہوں کہ مضبوط کیجیے اپنے آپ کو علمی طور پر, مضبوط کیجیے اپنے آپ کو اخلاقی طور پر, مضبوط کیجیے اپنے آپ کو روحانی طور پر. علمی, اخلاقی, روحانی طور پر مضبوط کارکن جو ہے وہ انجمن طلبہ اسلام کو کامیابی تک لے جائیں گے. اور اگر آپ ہمارا اخلاق بگڑا ہو, اگر ہماری روحانیت بے نور ہو, اگر ہمارے کاغذ اور قلم جو ہے ہمارے ہاتھ میں نہ ہو تو ہم ناکام رہیں گے. بس میری اس گزارش کے بعد آخری گزارش آپ یہ ہے کہ آپ کب تک طالب علم رہیں گے, نظم کالج کب تک نام طالب رہیں گے, نظم ضلع کب تک نام ضلع رہیں گے, نظم کشمیر کب تک نام کشمیر رہیں گے؟ ایک سال, دو سال, چلیے تین سال, چلیے چار سال. جیسے آپ اسکول سے نکلے, کالج سے نکلے, یونیورسٹی سے نکلے, اس کے بعد کوئی بھی آپ کو انجمن طلبہ سے نظم نہیں بنائے گا. یہ بنائیں گے, یہ بنائیں گے, وہ کہیں گے آپ تو کالج سے فارغ ہو گئے, آپ گھر جائیے. پھر آپ کو کوئی نظم نہیں بنائے گا, پھر آپ انجمن کا صدر نہیں رہیں گے, پھر آپ انجمن طلبہ اسلام کے امین عمر نہیں رہیں گے, آپ فارغ ہو جائیں گے. تو کیا مشن جو ہے یہ چند سالوں کا مشن ہے؟ اگر یہ پورے حیات کا مشن ہے پھر سوچنا ہوگا اس کے بعد کیا کرنا ہے. یہی وہ سوچ تھی جس نے مصطفی تحریک والے کی طرف متوجہ کیا کہ یہ پانی جو ہے بجائے صحرا کی ریت میں گم ہونے کے بجائے اس کے ندی نالے بنے, اس کے چینل بنے اور یہ زمینوں کو سیراب کرے, وہاں پہ قسمیں اس کے رسول کی اگے, ایمان کی بہاریں آئیں اور ہمارا ملک جو ہے اس کی جو معاشرتی جو بگاڑ ہے اس کی اصلاح کا کام جو ہے وہ شروع ہو. اس لیے ہم نے مصطفی تحریک کا نام کا آغاز کیا, المصطفی سوسائٹی, المصطفی ایجوکیشن سوسائٹی, المصطفی کمپیوٹر سوسائٹی, مصطفی لائف فورم, مصطفی ڈاکٹر فورم, اور یہ ساری تنظیمیں جو ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ بنتی گئیں. اور آپ کے تو مشاہدے میں ہے کہ المصطفی سوسائٹی کتنا گراں قدر کام جو ہے معاشرے میں کر رہی ہے. اور میں مبارکباد دیتا ہوں انجمن طلبہ اسلام کے آپ تمام کارکنان کو اور المصطفی سوسائٹی کے اپنے تمام ساتھیوں کو اور صدر المصطفی سوسائٹی کو کہ آپ نے پورے کشمیر میں جو ادارہ آپ نے بنایا ہے مزدوروں کی بحالی کا, وہ اعزاز آپ کو حاصل ہو رہا ہے. پورے کشمیر نہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے نہ کسی اور این جی او کا یہاں پہ ادارہ ہے, یہ اعزاز انجمن طلبہ اسلام کے فارغ ہو کر لوگوں جنم بنائی ہے ان کو حاصل ہے. تو میری گزارش ہے کہ آپ ذہن میں رکھیں کہ ہمارا کارکن, ہمارا امین, ہمارا رکن جیسے ہی فارغ ہوگا وہ معاشرے کی تاریکی میں دومنی ہو جائے گا, کیونکہ معاشرے کی تاریکی میں اگر اس کے پاس چراغ ہے چراغ لے کر, اس کے پاس ٹارچ ہے ٹارچ لے کر, اس کے پاس فانوس ہے فانوس لے کر اور کچھ نہیں تو اس کا ایمان اگر ایک دیا سلائی جیسا ہے, اس دیا سلائی کو لے کر وہ اندھیروں کے مقابلے میں نکل جائے گا. جب تک وہ دیا سلائی جلے گی کم از کم اتنی دیر تو اس کی محبت روشنی ہوگی.
اب یہ کیوں سوچتے ہیں کہ میرے دیا سلائی کیا کر سکتی ہے؟ اگر لاکھ آدمی سے دیا سلائی لے کے نکلے تو ماحول روشن ہو جاتا ہے، ایک چراغ نہیں لاکھ چراغ اچھے ہو جائے تو یہ اندھیرا بھاگ جاتا ہے۔ اس لیے میری آخری بات یہ تھی کہ فارغ ہونے کے بعد آپ سوچیں کہ آپ نے مستعد تحریک میں آ کے اس قافلے کے کام کو آگے بڑھانا ہے، یہ نرسری ہے اور یہاں سے یہ ہمارا بچپن ہے، شباب ہے، جوانی ہے، اور مستعد تحریک ہے یہ آپ کی سنجیدہ عمر ہے، اس میں جو انجمن ہماری تربیت کا ہے، ہمارا ہماری تربیت ہے، تربیت دینی ہے، اس تربیت میں کام جو ہے اسے لینا ہے مستعد تحریک میں آ کر۔ اور مثال اس کی یوں دوں گا، بس بالکل آخری بات ہے، جیسے بیج ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں جگہ دی جاتی ہے، جڑوں کے اوپر تنا نکلتا ہے، پہلے پہ شاخیں آتی ہیں، پتے لگتے ہیں، پھول کھلتے ہیں اور پھر پھل بنتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جڑ اور تنے کا درخت کا تلق کٹ جائے تو جڑ باقی رہ سکتی ہے یا تنا باقی رہ سکتا ہے؟ یہ سارا نظام آپس میں مربوط ہے۔ اگر کوئی بیج جو ہے وہ کھمپٹ پیدا نہیں کرتا ہے تو یا تو وہ بیج نہ کھا رہا ہے، یا اس بیج کو کوئی جانور اٹھا کے لے گیا ہے، یا وہ بیج جل گیا ہے، وہ ضائع ہو گیا ہے۔ اور وہ جڑ جو یہ چاہے کہ میرے اوپر تنا نہ ہو کے کوئی بھی جڑ، کسی بھی طرح کی جڑ ہو، اگر جڑ یہ چاہے کہ مجھے ضرورت نہیں ہے کسی طرح کی شاخوں کی، پتوں کی، پھول کی، پھل کی، تو مجھے بتائیے اس جڑ سے بھی پوچھے تو بھری تیرا مصرف کیا ہے بھائی؟ مصرف اس کی ضرورت، جس جڑ پہ تنا نہیں آنا ہے، جس طرح پہ پتے نہیں آنے ہیں، اس جڑ کی ضرورت کیا ہے، اس طرح کی ضرورت کیا ہے، اور جن شاخوں پہ پھول اور پھل نہیں آنا ہے ان کی ضرورت کیا ہے؟ اگر جڑ کا جڑ نہ چاہے تو جڑ ناکام ہے، نامراد ہے، اور اگر تنا یہ چاہے کہ جی میں تو اوپر ہوں، میری چھتری اوپر ہے، میں کھلی فضاؤں میں بلند ہوں، میرا سر فراز ہے، مجھے لوگ پہچانتے ہیں، اور جڑ تو گم نام ہے، یہ زمین میں دفن ہے میرے سامنے، اس کا کیا حیثیت ہے، اس کا کیا مقام ہے، میں سرفراز ہوں، میں پہچانا جاتا ہوں، میں پہچان ہوں، اس بیج کی تو دفن کیا گیا تھا، تو وہ بھی نادان ہے۔ تو میری مراد یہ ہے کہ انجمن طلبہ اسلام مجرد ہے، مجرد ہے ایمان کی، عشق رسول کی، محبت رسول کی، اصلاح معاشرہ کی، یہ سارے جو فکر ہے، یہ سارے فکر کی جڑ جو ہے انجمن طلبہ اسلام ہے۔ اور مصطفی تحریک جو ہے وہ تنا ہے، اور مصطفی سوسائٹی، مصطفی ماڈل اسکول، اور مصطفی سوسائٹی، اور مصطفی کوآپریٹو سوسائٹی، اور یہ سارے لائنس فورم، انجمن سادہ پاکستان، انجمن سادہ جموں کشمیر، یہ سارے جو ادارے ہیں، یہ سارے اس کی شاخیں ہیں۔ اور جو کام ہوگا اس سے، جو معاشرے میں سدھار آئے گا، جو معاشرے کو جو پروڈکشن ملے گی، جو معاشرے کو کوئی فائدہ پہنچے گا، اس کا پھل ہے جو ہم ریٹرن میں انجمن طلبہ اسلام کی اس بیج، اس جڑ سے پورے معاشرے کو ہم تیار کریں گے۔ اب یہ پروسیس کہیں بھی رکنا نہیں چاہیے۔ میرا آخری پیغام یہ ہے کہ یہ پروسیس کہیں بھی بند اگر ہوگا تو نقصان ہوگا۔ اگر جڑ کہے گی کیا ضرورت ہے تنے کی، جڑ ناکام ہوگی۔ اگر تنا کہے گا کیا ضرورت ہے جڑ کی، تنا اپنا وجود کھو بیٹھے گا۔ اگر مستعدی کی طاقت میں سینئر ذریعے سمجھے، اگر سینئر ساتھی یہ سمجھے کہ نوجوان یہ نوکری ذہن، یہ لونڈے لپاڑے بچے کچے، انہیں کیا پتا ہے، انہیں کیا پتا ہے کام کیسے کرتے ہیں، کل کے بچے ہیں، انہیں کیا پتا ہے، تو ان کی غلطی ہے۔ اور اگر انجمن طلبہ اسلام کے بچے یہ کہیں کہ جو جوش، جو جذبہ، جو توانائی، جو ہمت، جو عزم، جو بلبلا ہمارے اندر ہے، ان بوڑھوں سے کیا پتا ہے، غلطی ہوگی۔ میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جب تک یہ جڑ کے نہیں رہیں گے نہ وہ کامیاب ہوں گے نہ وہ کامیاب ہوں گے۔ کامیابی اس میں ہے کہ چاہے تنا، شاخیں، پتے، پھول، پھل، یہ سب جو ہے اکٹھے رہیں تاکہ معاشرے کو فیض یاب کر سکیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کی ساری جہد کو قبول فرمائے، اور آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کل قیامت کے لیے، قیامت کے روز حشر میں ان کے جھنڈے تلے ہم سب کو ہم اکٹھے ہم آگے ہوں، اور پھر یہ بات ثابت ہو جائے کہ غلام احمد بن مختار یوں پہچانے جائیں گے کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔